لاہور سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان سے گورنر ہاؤس لاہور میں بشپ آف لاہور ندیم کامران کی قیادت میں وفد نے ملاقات کی۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر نے کہا کہ مسیحی برادری ملک کی تعمیر و ترقی میں مثبت کردار ادا کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ رواداری، مذہبی برداشت اور حسن معاشرت سے ایک مثالی معاشرے کی تشکیل کی جا سکتی ہے۔ گورنر پنجاب نے کہا ہے کہ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ اقلیتوں کو عزت وقار دیا۔ انہوں نے کہا کہ گورنر ہاؤس کے دروازے اقلیتوں، طلبہ اور پارٹی ورکر سمیت عوام کے لیے کھلے ہیں۔ وفد نے گورنر پنجاب کو انہیں درپیش مختلف مسائل سے آگاہ کیا۔ گورنر پنجاب نے وفد کو مسائل کے حل میں کردار ادا کرنے کی یقین دہانی کرائی۔ وفد میں امانت برکت، سائرس بھٹی، ڈیوین کیسر، ریمن زمان سلطان اور دیگر شامل تھے۔